बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हमारा लेक्चर नंबर 25 है। इसमें हमने टेस्ट नंबर 22 चेक करना है। फिर लेसन नंबर 10 का मैंने हल्का सा इंट्रोडक्शन दिया था, वो पढ़ेंगे और आगे टेस्ट नंबर 23 आपने लेना है। तो लेट्स स्टार्ट आवर वर्क देन। टेस्ट नंबर 22 ये चैप्टर नंबर 9 से मुतल्लिका है, आखिरी पेजेस से, जो हंगर एंड पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है उससे मुतल्लिका। तो नंबर 1 कोप विद माना है निपटना, डील विद, टैकल, यहाँ चार्ली और टैकल। हार्डेस्ट हिट, हिट यहाँ थर्ड फॉर्म है, जिन पर सबसे ज़्यादा बुरा हमला हुआ हो, सबसे बुरा असर हुआ हो, तो चार्ली और अफेक्टेड। ट्रेमेंडस ज़बरदस्त, बीटा और एनॉर्मस। पैरिश तबाह हो जाना, ख़त्म हो जाना, मर जाना, अल्फ़ा और डाई। फ्रैक्शन एक हिस्सा, जोज़्व, अल्फ़ा और सेगमेंट। डिफॉर्म शक्ल बिगड़ जाना, ये जो हड्डियाँ टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं ना याज में, वहाँ से लिया गया है। बीटा और डिस्टॉर्ट, डी शेप वगैरह, बीटा। 7 पे रियलाइज, महसूस कर लेना, जान लेना, समझ जाना, अल्फ़ा और अंडरस्टैंड। नंबर 8 पे मैसिव, वसी पैमाने पर, बीटा और वास्ट। मॉर्टेलिटी, मोर्टम मौत को कहते हैं, तो मॉर्टेलिटी, डेथ, डेल्टा और डेथ। डिक्लाइन इनकार करना होता है या ज़वाल पजीर होना, कम होना, यहाँ कम होने की तरफ है, 10 और डिक्रीस। ये हमारे सिनोनिम्स चेक हो गए। क्वेश्चन आंसर आप चेक कर रहे होंगे, लिख रहे होंगे, कुछ बच्चे चेक करवा भी रहे हैं। तो अब नेक्स्ट लेसन की तरफ बढ़ते हैं। उसका तारुफ मैंने करवाया था, द ज्यूअल ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया का हीरा। ये दुनिया का हीरा एक शहर को कहा गया है, जो आगे चलकर आप पढ़ेंगे। पेज 40 है। तो तारुफ मैंने करवाया था कि इन इस्लामी तारीख़ में 2 ख़ानदानों का बड़ा ज़िक्र आता है। शुरू में बनु उमैया की हुक्मरानी रही। वाक़या करबला के बाद ये मुकम्मल तौर पर बनु उमैया के बाद पास आ जाती है हुकूमत, और ये कुछ तकरीबन 1 सेंचुरी जारी रहती है। फिर ये हुकूमत उनसे छिन जाती है। बनु अब्बास, हज़रत अब्बास जो रसूल पाक के चचा थे, उनसे इस ख़ानदान का आगाज़ होता है। तो उनके नाम से ये रखा गया है बनु अब्बास। तो उन्होंने हुकूमत छीनी, तो फिर उन्होंने भी चुन चुन के बनु उमैया के लोगों को मारा। बनु उमैया ने अपना कैपिटल दमिश्क बनाया हुआ था, जो शाम का शहर था। स्टूडेंट्स, आजकल तो आपके जहन में ये शाम, इराक़ और सऊदी अरब, ये सब अलग मुल्क है ना बेशुमार, लेकिन सल्तनत इस्लामिया के दौर में ये सब इकट्ठे थे। तो पहले हज़रत उस्मान गनी ज़ुन्नुरैन के दौर तक मदीना कैपिटल होता था इस बहुत बड़ी सल्तनत का, यानी हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इन सब ने अपना दारुल खिलाफा मदीना मुनव्वरा को रखा। लेकिन हज़रत अली करमुल्लाह वजहो ने बाद में अपना कैपिटल इराक़ के शहर कूफ़ा को बना लिया था। कूफ़ा हज़रत उमर के दौर में नया शहर आबाद किया था। साद बिन अबी वक़ास ने जब इराक़ को फ़तह किया तो कूफ़ा का शहर आबाद किया था। उसके बाद फिर बगदाद का शहर कैपिटल रहा। बनु अब्बास ने बगदाद को अपना कैपिटल बनाया। तो इस तरह से सिलसिला चलता रहा है। बहुत बाद अगर आप नज़र दौड़ाएं तो सल्तनत उस्मानिया, जिसका ज़वाल पहली आलमी जंग के बाद आया और मुस्तफ़ा कमाल ने फिर हुकूमत संभाली थी, बादशाह का ख़ात्मा हुआ था, तो इनका कैपिटल यरूशलेम था, जिसका पुराना नाम कुस्तुनतुनिया और उससे भी पुराना नाम बाइजेंटाइन था।
تو یہ اس طرح تاریخ سے اگر تھوڑا سا تعلق ہوگا تو سمجھ آئے گی. موجودہ جو ایسے ہے یہ لکھنے والے بہت مشہور انگلش ہسٹورین ہیں فلپ کے ہٹی. سٹائل بہت زبردست ہے, تھوڑے لفظوں میں زیادہ میٹیریل آ جائے گا, آپ انجوائے کریں گے, لیکن شرط یہی ہے کہ تھوڑا سا آپ کو اپنے آباء و اجداد اور اپنے اسلاف سے تعلق ہونا چاہیے. تو ہم پڑھتے ہیں پھر پیج 40 پیراگراف نمبر 1. اٹ واز ان 750 750 عیسوی کی بات ہے دیٹ دا امیید ڈائنیسٹی ان ڈیماسکس. امیید بنو امیہ جو کہ قریش کا یہ خاندان تھا, حضرت عثمان اسی سے تھے, امیر معاویہ بھی اسی سے. ڈائنیسٹی خاندان, نسل, جنریشن. ان ڈیماسکس دمشق میں. واز اوور تھرون تو اس کا تختہ الٹ دیا گیا. بائی دا ایبیسڈ فیملی عباسی خاندان سے. سن 750 عیسوی میں عباسی خاندان نے دمشق میں بنو امیہ کا تختہ الٹ دیا. ریمووڈ دیم فرام گورنمنٹ, ریمووڈ دیم فرام تھرون. اینڈ ایکسیشن آف دا ایبیسڈ. ایکسیشن ساتھ ساتھ ہی معنی لکھتے جائیں, چیپٹر میں ذرا مشکل لفظ اچھے اچھے آئیں گے. ایکسیڈ کرنا, تخت نشینی, سکسیشن, گیننگ پاور, گیننگ دا تھرون, اینڈ ایکسیشن آف دا ایبیسڈ ٹو دا کیلیفیٹ. کیلف خلیفہ اور کیلیفیٹ خلافت. اور عباسیوں کا خلافت پر آنا, عباسیوں کا حکومت لے لینا. واز سگنلائزڈ, سگنلائزڈ واز کیریکٹرائزڈ. اس کا ایک خاص وتیرہ تھا, اس کی خاص نشانی تھی. یعنی یوں ہی بنو عباس والے حکومت میں آئے تو ان کے اقتدار کی ایک خاص خوبی یہ تھی کیا, بائی اے روتھلیس ایکسٹرمینیشن of every member of the defeated house on whom the victors could lay their hands. Ruthless ظالمانہ, merciless بے رحمانہ. Extermination killing, خاتمہ, صفایا extinction, end. کہ انہوں نے ظالمانہ انداز سے صفایا کر ڈالا of every member, ہر فرد کا, آف دا ڈیفیٹڈ ہاؤس, شکست خوردہ گھر, شکست خوردہ خاندان. کہ بنو عباس کے خلافت پر آنے کا ایک ترہ یہ تھا, خاص نشانی یہ تھی کہ شکست خوردہ گھر کے ایک ایک فرد کا انہوں نے صفایا کر ڈالا. آن ہوم دا وکٹرز کوڈ لے دیئر ہینڈس, جن جن پر, دا وکٹرز فاتحین, کوڈ لے ڈال سکے, رکھ سکے, لے پٹ پلیس, دیئر ہینڈز اپنے ہاتھ, جن جن پر بھی انہوں نے ہاتھ ڈالا, جو بھی ان کے ہتھے چڑھا اس کو فوراً ہی قتل کر دیا گیا. یہ بنو عباس کے اقتدار کی ایک خاص خوبی تھی. امید ہے پیرا سمجھ آ گیا ہوگا. دوبارہ آپ سن لیجئے گا, کیونکہ میں بار بار پڑھوں گا تو وقت ضائع ہوگا. Among the very few who escaped, بنو امیہ کے وہ چند لوگ جو بچ نکلے, جو فرار ہوئے. اسکیپ بچ نکلنا. was a youth of 20, ان میں ایک 20 سال کا نوجوان بھی تھا. عبد الرحمن یہ اس کا نام ہے. a striking young man, striking نمایاں خوبیوں والا, نمایاں شخصیت والا. prominent, outstanding, distinguished, وہ ایک ممتاز قسم کا نوجوان تھا. 20 سالہ صرف. سٹوڈنٹس آپ ذرا اپنی عمر پہ بھی غور کر لیں. محمد بن قاسم بھی سنا ہے نا, 17 سال کا تھا جب ادھر آیا تھا بر صغیر میں اور حکومت کی, اور جب واپس گیا تو ان کے حسن سلوک کی وجہ سے یہاں کے ہندو رو رہے تھے. تو بچنے والوں میں ایک 20 سالہ نوجوان عبد الرحمن بھی تھا,
जो एक नुमायां किस्म का नौजवान था, टॉल लंबे कद का, लीन दुबला पतला, विद शार्प एक्विलाइन फीचर्स, उसके तेज तेज तीखे तीखे, एक्विलाइन लाइक द ईगल, उकाब जैसे, शाहीन जैसे, फीचर्स खद्दोखाल नक्शो नकूश, चेहरा मोरा था। तो वो नौजवान लंबे कद का था, दुबला पतला था, तेज़ और उकाबी खदोखाल रखता था, एंड रेड हेयर और सुर्ख बाल थे उसके। आ यूथ ऑफ एक्सेप्शनल नर्व, एक्सेप्शनल गैर मामूली, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, आउटस्टैंडिंग, नर्व आसाब, कुव्वत, करेज, हौसला, ये एक गैर मामूली आसाब एंड एबिलिटी और काबिलियत वाला नौजवान था। इट वॉज ही हु मेड हिज वे टू स्पेन, ये वही था, मेड हिज वे रीच्ड, जो हस्पानिया तक पहुंचा। ज़रा थोड़ा सा बर्रे आज़मों का तो तासुर ज़हन में रखें कि ये एशिया से निकला, फिर रास्ते में अफ्रीका आया, उसको अबूर किया, फिर यूरोप में पहुंचा। स्पेन यूरोप में है, तो ये वही था जो यूरोप पहुंचा, हस्पानिया पहुंचा। फॉट हिज वे टू मास्टरी, कितने इकोनॉमी ऑफ वर्ड्स का अंदाज़ा करें, थोड़े लफ्ज़ों में बहुत कुछ बयान हो रहा है। फॉट हिज वे, लड़कर वो पहुंचा, टू मास्टरी, मास्टर बन बैठा, यानी लड़कर, लड़ाइयाँ लड़कर उसने इक़्तिदार हासिल किया। किन से? जो बनु अब्बास के वहाँ के गवर्नर वगैरह थे। शहरों पर तो अब बनु अब्बास की हुकूमत हो चुकी है, लेकिन इसने उनसे छीन ली। एंड कैप्टन पावर देयर, और वहाँ हस्पानिया में इक़्तिदार में रखा। द उमैयद डायनेस्टी, बनु उमैया की हुक्मरानी को, बनु उमैया के ख़ानदान की हुक्मरानी को वहाँ बरकरार रखा। विच वॉज वाइप्ड आउट इन द ईस्ट, वाइप्ड आउट एंडेड, सफाया हो जाना, जिसका मशरक़ में सफाया हो गया था। तो दूर दराज मगरब में, यूरोप में, हिस्पानिया में जाके इसने बनु उमैया के इक़्तिदार को जुज़वी तौर पर वहाँ बचा लिया। बाकी मंदा सल्तनत पर मशरक़ में बनु अब्बास की हुक्मरानी थी। द स्टोरी ऑफ हिज एस्केप इज़ ड्रामेटिक। पैराग्राफ नंबर 3 पे स्टूडेंट्स हम आ चुके हैं। तो अब्दुर्रहमान अव्वल के फ़रार की, बच निकलने की दास्तान बड़ी ड्रामाई किस्म की है। ही वॉज इन अ बेडुइन कैंप ऑन द लेफ्ट बैंक ऑफ द यूफ्रेटीज़ रिवर, इराक़ में। एक रोज़, द यूफ्रेटीज़ रिवर, दरियाए फ़रात, इस नाम से हम बहुत बखूबी वाकिफ़ हैं, चूँकि इसी के किनारे पर करबला है और वाक़या करबला पेश आता है, तो बच्चे बच्चे को दरियाए फ़रात का नाम पता है। बेडुइन कैंप, बेडुइन बद्दू, जिप्सीज़, नोमैड जो होते हैं, तो वो दरियाए फ़रात के बाएं किनारे पर बद्दुओं के एक खैमे में, कैंप में छुपा हुआ था। When horsemen carrying the black standards of the Abbasids, के घोड़सवार कैरियंग उठाए हुए, द ब्लैक स्टैंडर्ड्स, काले झंडे, स्टैंडर्ड्स फ्लैग्स, इनके बनु उमैया के झंडे सफ़ेद होते थे और बनु अब्बास के झंडे काले होते थे। तो वो दरियाए फ़रात के किनारे पर बद्दुओं के एक कैंप में छुपा हुआ था कि एक दिन बनु अब्बास के घुड़सवार लोग उनके काले झंडे उठाए। सडनली अपीयर्ड, अचानक वहाँ आन नमूदार हुए। विद हिज 13 ईयर ओल्ड ब्रदर, अपने 13 साला भाई के साथ। यहाँ एक ग्रामर आइटम देखें, 13 ईयर ओल्ड ब्रदर कहा गया, 13 ईयर्स नहीं कहा गया स्टूडेंट्स, इस पे बहुत तवज्जो दिया करें। यहाँ ये बतौर एडजेक्टिव यूज़ हुआ है 13 ईयर, जैसे 10 रुपी नोट, 10 रुपीज़ नोट नहीं कहना, 10 ईयर ओल्ड चाइल्ड, तो आप ईयर्स नहीं कहना।
तो विद हिज 13-year-old ब्रदर, अपने 13 साला भाई के साथ, अब्दुर्रहमान डैश्ड इनटू द रिवर, अब्दुर्रहमान ने उसी दरिया में तेज़ी से छलांग लगा दी। डैश्ड इनटू, जंप्ड इनटू हरियरली। द यंगर ब्रदर, जो छोटा भाई था 13 साला, एविडेंटली, ज़ाहरी तौर पर, ऑब्वियसली, अ पुअर स्विमर, को अच्छा तैराक ना था, बिकेम फ्राइटेंड, वो डर गया। तैरना बहुत अच्छी तरह नहीं आता था, दरिया की लहरों से डर गया। इधर किनारे पे खड़े बनु अब्बास के लोग आवाज़ें दे रहे थे कि वापस आ जाओ, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। तो अब्दुर्रहमान जो सियाना था, बड़ा था, उसने तो तवज्जो नहीं दी, लेकिन जो छोटे वाला था वो वैसे भी डर गया था। heeded the reassurances shouted from the bank, heeded, तवज्जो दे डाली, listen to, paid attention to, reassurances, यकीन दहानियाँ, श्योरिटीज़, shouted, जो पुकार पुकार कर उसको दी जा रही थी, from the bank, किनारे से। तो 13 साला छोटे भाई ने उन यकीन दहानियों पर यकीन कर लिया जो किनारे से बनु अब्बास के लोग उसे दे रहे थे, दैट ही वुड बी अनहार्म्ड, कि उसे कुछ नहीं कहा जाएगा, अनहार्म्ड, कोई ज़रर नहीं पहुंचाया जाएगा, ही वुड बी सेफ एंड सिक्योर इफ़ ही रिटर्न्ड, अगर वो वापस आ जाए तो उसे कुछ नहीं कहा जाएगा। एंड स्वैम बैक, और वो तैर कर वापस आ गया। छोटा भाई स्विम स्वैम स्वयं, स्विम स्वयं स्वम, तो वो वापस आ गया। क्या अशर हुआ ज़रा देखिए 3 लफ्ज़ों में, छोटे छोटे लफ्ज़। ही वॉज किल्ड, उसे कत्ल कर दिया गया, यही होना था। द ओल्डर बॉय केप्ट ऑन, बड़े भाई ने, बड़े लड़के ने तैरना जारी रखा, कीप ऑन, जारी रखना। एंड गेंड द अपोजिट बैंक, और दूसरे किनारे पर जा पहुंचा। गेंड, रीच्ड, हासिल कर लिया। ये अब्दुर्रहमान अव्वल, ये है उसकी दास्तान फ़रार की। तो ऐसे ही स्टूडेंट्स होता है, ये जो अजीम लोग होते हैं उनकी लाइफ कोई इतनी स्मूथ सेलिंग नहीं है। आप बाबर की तरफ देखें जो मुगलिया सल्तनत का बानी है बर्रे सगीर में, कि 12-13 साल बच्चा था, वालिद के मरने के बाद चचा ने इससे इक़्तिदार छीन लिया, बल्कि इसको कत्ल करने के पीछे पड़ गया, भागा वहाँ से अपने चंद साथियों के साथ, वालिद के वफ़ादार दोस्तों के साथ भागा, 7 दरिया इंडिया के तैर के अबूर किए, लड़ाइयाँ लड़ी, आपको पता ही है, इब्राहिम लोदी, राना सांगा, सबसे लड़ाइयाँ लड़ी, और आखिरकार दिल्ली के तख्त पर आन बैठा। ये अजीम शख्सियतें होती हैं। आगे पढ़ें, पैराग्राफ नंबर 4। अफुट, पैदल, अफुट, ऑन फुट, पैदल। फ्रेंडलेस, बगैर किसी दोस्त के, बेयारो मददगार। एंड पेनीलेस, बेमाया, बगैर किसी पैनी के, कोई पैसा पास नहीं, कोई रकम पास नहीं। ही सेट आउट, सेट आउट, रवाना होना, रवाना हुआ। साउथ ईस्ट वर्ड, साउथ वेस्ट वर्ड, जुनूब मगरब की जानब, अकेला, बगैर पैसे के, पैदल, वो जुनूब मगरब की तरफ चल पड़ा। मेड हिज वे आफ्टर ग्रेट हार्डशिप्स टू पैलेस्टाइन, बड़ी तकलीफ़ें उठाने के बाद, हार्डशिप्स तकलीफ़ें, मेड हिज वे टू पैलेस्टाइन, फ़लस्तीन पहुँचा। फाउंड वन फ्रेंड देयर, वहाँ उसको कोई एक दोस्त मिला। एंड सेट ऑफ अगेन टूवर्ड द वेस्ट, सेट आउट भी रवाना होना और सेट ऑफ भी रवाना होना, और फिर मगरब की जानब रवाना हो गया, चल पड़ा। इन नॉर्थ अफ्रीका, अब बर-ए-आज़म एशिया से अफ्रीका में दाखिल हो रहा है, शुमाली अफ्रीका में। ही बेयरली एस्केप्ड असैसिनेशन, बेयरली, मुश्किल से ही, हार्डली, एस्केप्ड, अवॉइडेड, बच सका। असैसिनेशन, कत्ल, मर्डर, किलिंग, सियासी कत्ल को स्पेशली कहते हैं। एट द हैंड्स ऑफ द गवर्नर, गवर्नर के हाथों से, ऑफ द प्रोविंस, उस सूबे के,
تو شمالی افریقہ میں وہاں کا جو عباسی گورنر تھا اس صوبے کا، اس کے ہاتھوں قتل ہوتے ہوتے بڑی مشکل سے بچا۔ وانڈرنگ فرام ٹرائب ٹو ٹرائب، ایک قبیلے سے دوسرے قبیلے تک چلتے چلتے گھومتے گھومتے، always pursued by the spies of the new dynasty. Pursued, followed, chased، تعاقب کرنا، spies جاسوس، ڈیٹیکٹیوز، نیو ڈائنسٹی نیا خاندان یعنی بنو عباس۔ تو ایک قبیلے سے دوسرے قبیلے تک چلتے چلتے ہمیشہ اس کا تعاقب ہو رہا ہوتا، بنو عباس کے لوگ، بنو عباس کے جاسوس اس کے پیچھے ہوتے۔ He finally reached Ceuta 5 years later، آخر کار 5 سال بعد سیوٹا پہنچ گیا، شہر کا نام ہے۔ He was a grandson of the 10th Caliph of Damascus، وہ دمشق کے 10ویں خلیفہ کا پوتا یا نواسا تھا، دمشق کے 10ویں خلیفہ کا گرینڈ سن تھا۔ اینڈ ہز میٹرنل انکلز، اور اس کے ماں کی طرف سے جو ماموں تھے، ور بربرز فرام دا ڈسٹرکٹ آف نارتھ افریقہ، جہاں اب پہنچا ہے شمالی افریقہ، اسی ضلع اسی علاقے کے بربر خاندان کے لوگ تھے، یعنی اس کے کسی بڑے چچا تایا نے، نانا نے ادھر سے شادی کی تھی، بربر سے، افریقہ سے۔ تو نارتھ افریقہ کے بربر لوگ اس کے میٹرنل انکلز تھے۔ دے آفرڈ ہم ریفیوج، انہوں نے اس کو پناہ مہیا کی۔ ریفیوج شیلٹر، اسائلم، سیفٹی۔ ان دا ساؤتھ آف اسپین، ہسپانیہ کے جنوب میں، سیکنڈ لاسٹ پیرا ہے پیج 40 کا، ہسپانیہ کے جنوب میں، اکراس دا اسٹریٹ فرام سیوٹا، اب یورپ میں داخل ہو رہا ہے، سیوٹا سے اسٹریٹ عبور کر کے، اسٹریٹ بچوں پانی کے گزرنے کی تنگ جگہ ہوتی ہے، اس کو تنگ نائے کہہ لیتے ہیں، ایک چھوٹی سی نہر ہی سمجھ لیں تو، لیکن یہ بہت گہری تیز ہوتی ہے۔ تو سیوٹا سے تنگ نائے پار کر کے ہسپانیہ کے جنوب میں ور اسٹیشنڈ سیرین ٹروپس فرام ڈیماسکس، اسٹیشنز تعینات تھے، سیرین شامی، شام کے، ٹروپس سولجر فوجی، فرام ڈیماسکس دمشق کے۔ اسٹوڈنٹ سمجھ بھی آ رہی ہے؟ یعنی یہ سیریا دراصل اس کے آباء و اجداد کا علاقہ ہے، تو اس کے آباء و اجداد کے وفادار دمشق کے کچھ سپاہی یہاں موجود تھے۔ ہی میڈ ہز وے ٹو دیم، وہ ان تک پہنچا، اینڈ دے ایکسیپٹڈ ہم ایز لیڈر، اور انہوں نے اسے اپنا لیڈر مان لیا۔ ون صدرن سٹی آفٹر این ادر، صدرن جنوبی، ساؤتھ سے ہے، جیسے نارتھ سے ناردرن ہے، تو جنوب کے یکے بعد دیگرے شہر اوپنڈ اٹس گیٹس ٹو ہم، انہوں نے اپنے دروازے اس کے لیے کھول دیے، یعنی وہ ایک کے بعد دوسرے شہر کو فتح کرتا چلا گیا ان سپاہیوں کی مدد سے جو دمشق کے سپاہی تھے، جو اس کے والدین کے بڑوں کے وفادار تھے، یعنی بنو امیہ کے وفادار تھے۔ انہوں نے اس کو لیڈر مان لیا، اس نے لڑائی لڑی اور جو وہاں کے دیگر شہر تھے ان سے حکومتیں چھینتا چلا گیا۔ تو ون صدرن سٹی آفٹر another opened its gates to him، ایک کے بعد دوسرے شہر نے، جنوبی شہر نے اس کے لیے اپنے دروازے کھول دیے۔ It took him some years more، اس کو کچھ اور سال لگ گئے، to bring all of Spain to subjection، subjection اطاعت، حکومت، سبجوگیشن کہا منوانا، اس کو پورے ہسپانیہ کو اپنے مطیع کرنے میں، زیر حکومت لانے میں کئی مزید سال لگ گئے۔ بٹ ہی پرسسٹڈ، لیکن وہ ڈٹا رہا، پرسسٹڈ، ہی واز اسٹیڈ فاسٹ، ہی پرسیویئرڈ، ڈٹا رہا، اڑا رہا۔ The Abbasid Caliph in Baghdad appointed a governor of Spain to contest his rule،
اب بغداد میں جو مرکزی خلیفہ ہے اس کو تشویش ہوئی کہ ہمارا ایک علاقہ ایک حصہ ہم سے چھن گیا ہے، تو اس نے اپنا گورنر یہاں سے ایک اور مقرر کر کے بغداد سے وہاں بھیجا کہ جا کے عبد الرحمن کی حکومت کا مقابلہ کرو اور اس سے اقتدار چھینو۔ تو دیکھیے اس کا کیا حشر ہوتا ہے۔ The Abbasid Caliph in Baghdad appointed a governor of Spain۔ تو بغداد میں بیٹھے ہوئے عباسی خلیفہ نے ہسپانیہ کا اپنا گورنر مقرر کیا ٹو کنٹیسٹ ہیز رول، کنٹیسٹ کمپیٹ مقابلہ کرنا، تاکہ جا کے اس سے اقتدار چھینے۔ لیکن ہوا کیا، سیمی کولن کے بعد دیکھیے 2 years later that caliph received a gift from عبد الرحمن۔ اسی بغداد کے خلیفہ کو عبد الرحمن کی جانب سے ایک تحفہ ملا۔ وہ کیا تھا؟ the head of his governor، اس کے گورنر کا سر، preserved in salt and camphor، جس کو محفوظ کیا گیا تھا۔ preserved محفوظ کر لیا جانا مثالیں وغیرہ لگا کے، ان سالٹ نمک میں، اینڈ کیمفور جس کو آپ کافور کہتے ہیں، ڈیڈ باڈیز کو بھی لگاتے ہیں، ہمارے ہاں بھی دفن کرتے وقت لگاتے ہیں، تو یہ ایک طرح کا پاؤڈر ہوتا ہے۔ تو دیکھ لیں عبد الرحمن نے کیا سلوک کیا اس کے گورنر کا، یعنی اس کو پکڑ کے قتل کروایا، اس کا سر جو کہ نمک اور کافور میں محفوظ کیا گیا تھا، اینڈ ریپڈ ان اے بلیک فلیگ، ریپڈ لپٹا ہوا، اور انہی کے کالے جھنڈے میں لپٹا ہوا تھا، عباسیوں کے کالے جھنڈے میں لپٹا ہوا وہ سر بھیجا، اینڈ ان دا لیٹر آف اپوائنٹمنٹ، اور ساتھ ہی وہ جو تقرری والا خط تھا وہ بھی اس کے ساتھ بھیج دیا اس نے۔ تھینکس بی ٹو اللہ فار ہیونگ پلیسڈ دا سی بٹوین اس اینڈ سچ اے فو، فو اینیمی دشمن۔ آگے تھوڑا سا پڑھ لیں پھر میں ترجمہ کرواتا ہوں۔ واز دا کیلفس فرونٹ ریجوائنڈر، فرونٹ جوشیلا، زیلس کین آرڈنٹ، ریجوائنڈر رپلائی، جو ہی بغداد میں خلیفہ کو وہ سر ملا تو اس نے تو اللہ کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے خدا کا جس نے ہمارے درمیان اور ایسے دشمن کے درمیان سمندر رکھا ہے، ورنہ ڈر گیا اندر سے کہ میرا بھی شاید برا ہی حشر ہونا تھا۔ میں ترجمہ کر رہا ہوں۔ تھینکس بی ٹو اللہ فار ہیونگ پلیس دا سی، شکر ہے خدا کا جس نے سمندر کو ڈال رکھا ہے، بٹوین اس اینڈ سچ اے فو، ہمارے اور ایسے دشمن کے درمیان۔ واز دا کیلفس فرونٹ ریجائنڈر، یہ خلیفہ کا ایک جوشیلا جواب تھا۔ اسٹوڈنٹس یہ چند لائنیں اس پیج کی پڑھ لیں۔ اگلا پیرا، ان دا پروسیس آف سبڈیوئنگ ہز ایڈورسریز، سبڈیو مطیع کرنا، سبجو گیٹ SUBJUGATE سبجیکٹ، ایڈورسریز اپوننٹس مخالفین، اپنے مخالفین کو مطیع کرنے کے عمل میں عبد الرحمن ڈیولپڈ اے ویل ڈسپلنڈ ہائی ٹرینڈ آرمی آف 40,000 اور مور بربرز، اس نے اپنے ہی ننیال کے خاندان جو اس کے ساتھ وفادار رہ سکتے تھے کہ 40,000 سپاہیوں کی ایک اچھی منظم اور اعلیٰ تربیت یافتہ فوج تیار کی۔ تو عبد الرحمن نے اپنے مخالفین کو کچلنے کے لیے، ان سب کو مطیع کرنے کے لیے ڈیولپڈ تشکیل دی، تو ایک فوج تیار کی جو 40,000 یا اس سے زیادہ بربرز کی تھی، بڑی منظم اور اعلیٰ تربیت یافتہ تھی۔ ہی نیو ہاؤ ٹو کیپ دیئر فیور، وہ جانتا تھا کہ ان کا ساتھ اپنے ساتھ کیسے رکھنا ہے، کہ ان کو اپنے ساتھ کیسے ملائے رکھنا ہے۔ بائی جینرس پے، وہ کیا طریقہ تھا کہ فیاضانہ تنخواہیں دی جائیں، جینرس کھلے دل سے پیسے دیے جائیں۔ ان 773، ذرا سن دیکھیں 750 کا بھاگا ہوا ہے یہ، اور اب 773 آ گیا ہے۔ ان 773 ہی ڈسکنٹینیوڈ دا فرائیڈے سرمن، سن 773 میں اس نے وہ جمعہ کا خطبہ ختم کر دیا۔ ڈسکنٹینیوڈ، بروک، فنشڈ، سرمن خطبہ، تقریر، سپیچ، ہیدر ٹو جو اب تک، ڈیلیورڈ
وہ جو خطبہ دیا جاتا تھا، ان دا نیم آف دا ایبسڈ کیلف، جو عباسی خلیفہ کے نام پر اول الامر جو ہوتا ہے خطبے میں اس کا نام لیا جاتا ہے. تو ابھی تک ادھر ہسپانیہ میں بھی بنو عباس کے خلیفہ کا نام لیا جاتا تھا جمعہ کے خطبوں میں. تو سن 773 میں اس نے اس کا خاتمہ کیا. بٹ ڈڈ ناٹ ایزیوم دا کیلفس ٹائٹل ہمسیلف، لیکن خود اس نے ایزیوم اڈاپٹ اختیار کرنا، ٹائٹل لقب، لیکن خود خلیفہ کا لقب اختیار نہ کیا. 3 لائنیں اور اگلے پیج پہ. ہی اینڈ ہز سکسیسرز ڈاؤن ٹو عبد الرحمن دا تھرڈ، یہ عبد الرحمن اول اور پھر اس کے بعد جان نشین، سکسیسر جان نشین، نیچے عبد الرحمن سوم تک آنے والے جانشینوں نے کنٹینٹڈ دیم سیلوز، اپنے آپ کو مطمئن کیے رکھا، یعنی قناعت کی، کنٹینٹڈ سیٹسفائیڈ ود دا ٹائٹل امیر. انہوں نے صرف امیر کا لقب ہی، امیر کا نام ہی اپنایا، اپنے آپ کو خلیفہ نہیں کہلایا. میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں. ہی اینڈ ہز سکسیسرز ڈاؤن ٹو عبد الرحمن دا تھرڈ کنٹینٹڈ دیم سیلوز ود دا ٹائٹل امیر. خود عبد الرحمن اول نے خلیفہ کا لقب اختیار نہیں کیا، اس نے اور اس کے نیچے جانشین کئی آئے، عبد الرحمن سوم تک سب نے اپنے آپ کو امیر کے لقب سے ہی مطمئن کیے رکھا، اسی پر قناعت کی، اکتفا کیا. پھر آگے چلتا ہے سلسلہ. انڈر عبد الرحمن دا فرسٹ، عبد الرحمن اول کے دور میں اسپین ہیڈ دس بین دا فرسٹ پروونس، ہسپانیہ وہ پہلا صوبہ تھا، ٹو شیک آف، جس نے اتار کر، جھٹک کر، پرے پھینکا، شیک آف گیٹ ریڈ آف، جان چھڑائی، ریمووڈ دا اتھارٹی کو، حکمرانی کو، آف دا ریکگنائزڈ کیلف ان اسلام، ریکگنائزڈ مسلمہ، تسلیم شدہ، ایسٹیبلشڈ. تو اسلام کے مسلمہ خلیفہ کی حکمرانی کو پہلی بار عبد الرحمن اول نے، ہسپانیہ نے جھٹک کر پرے پھینکا کہ میں آپ کی قیادت کو ماننے کو تیار نہیں. اسٹوڈنٹس مزہ آیا ہوگا، دلچسپ ایسے ہیں. اوکے، کل پھر انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.